أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الله ولي الذين آمنوا يخرجهم من الظلمات إلى النور. الحمد لله الحمد لله وكفى وسلام على عباده الذين اصطفى. أما بعد، فأعوذ بالله من الشيطان الرجيم من همزه ونفخه ونفثه. إن الذين يكتمون ما أنزلنا من البينات والهدى من بعد ما بيناه للناس في الكتاب أولئك يلعنهم الله ويلعنهم اللاعنون. معزز حاضرين، فرشتوں پر ایمان، اسی متعلق درس چل رہا ہے. پچھلے درس میں وہ خوش نصیب کون ہیں جن کے لیے فرشتے دعائیں کرتے ہیں، اس کے بابت ہماری بات مکمل ہوئی تھی. آج کے درس میں جانیں گے کہ وہ بد نصیب کون ہیں جن پر فرشتے لعنت بھیجتے ہیں. اللہ تعالیٰ کی لعنت، اللہ کی لعنت سے مراد یہ ہے کہ وہ اللہ کی رحمت سے دھتکارا ہوا، دور ہوا شخص. اسی لیے ابلیس ملعون ہے، کیونکہ اللہ تعالیٰ کی لعنت ہے اس شخص پر، اس ابلیس پر. فرشتوں کی لعنت سے مراد فرشتے بدعا کرتے ہیں، اور تیسرا لوگوں کی لعنت سے مراد لوگ لان تان کرتے ہیں. تو ان تینوں لعنتوں کا معنی مطلب سمجھنا ہمارے لیے ضروری تھا. اب وہ کون بد نصیب ہیں جن کے لیے فرشتے لان تان کرتے ہیں، لعنت کرتے ہیں؟ تقریباً سات ایسے افراد ہیں، سات لوگوں کو میں آپ کے سامنے، یعنی سات وہ افراد جن پر فرشتے لان تان کرتے ہیں، لعنت بھیجتے ہیں. پہلا نمبر، شرعی علم کو چھپانے والا. اللہ تعالیٰ قرآن میں فرماتے ہیں ان الذین یکتمون ما انزلنا من البینات والہدا من بعد ما بیناہ للناس فی الکتاب. یقیناً وہ لوگ جو چھپاتے ہیں، کیا چھپاتے ہیں؟ ما انزلنا من البینات، اس چیز کو چھپاتے ہیں جو ہم نے واضح طور پر نازل کیا ہے. والہدا، اور ہدایت کو بھی چھپاتے ہیں، یعنی قرآن اور حدیث کو. من بعد ما بیناہ للناس فی الکتاب، اس کے بعد کہ ہم نے لوگوں کے لیے اس چیز کو کتاب میں بیان کر دیا ہے. قرآن کریم نازل ہوا اور حدیث بطور شرح بھی واضح ہے، صاف ہے. اس چیز کو لوگ کیا کرتے ہیں؟ چھپاتے ہیں. اولئک یلعنہم اللہ، انہی لوگوں پر اللہ کی لعنت ہے. ویلعنہم اللاعنون، اور لعنت کرنے والوں کی لعنت ہے. تو یہاں پر ملعون ہے وہ آدمی جو شرعی علم کو چھپاتا ہے. شرعی علم کو چھپانا خصوصاً اس آیت کے متعلق کہا جاتا ہے کہ آیت اہل کتاب یعنی یہودیوں سے متعلق نازل ہوئی تھی، جب انہوں نے اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم کے دور میں ایک واقعہ، ایک یہودی زنا کیا تھا. جب پوچھا گیا تھا کہ تورات میں کیا حکم ہے، تو اس وقت زنا کی حد کو اس نے چھپایا تھا. تو مفسرین بعض ذکر کرتے ہیں کہ اس کے بابت یہ آیت نازل ہوئی. ایک تو آیت یہ عام ہے، خاص ہے، اور ساتھ ساتھ میں عام بھی ہے کہ اگر اس امت میں سے بھی کوئی شرعی علم کو چھپاتا ہے تو وہ اس ضمن میں داخل ہوتا ہے کہ اللہ کی لعنت بھی ہے اس پر، اور لعنت کرنے والے یعنی فرشتے اور تمام لوگ مومنین کی لعنت بھی ہے. حافظ ابن جریر رحمۃ اللہ علیہ تفسیر میں ذکر کیے ہیں، لعنون سے مراد فرشتے اور مومنین یہاں پر مراد ہیں. تو فرشتے بھی لعنت کرتے ہیں اور مومنین بھی لعنت کرتے ہیں. اور
جبکہ اللہ تعالیٰ یہودیوں سے عہد لیا تھا، میثاق لیا تھا کہ وہ علم کو نہ چھپائیں. اللہ فرماتے ہیں وَإِذْ أَخَذَ اللَّهُ مِيثَاقَ الَّذِينَ أُوتُوا الْكِتَابَ لَتُبَيِّنُنَّهُ لِلنَّاسِ وَلَا تَكْتُمُونَ، جبکہ اللہ تعالیٰ نے میثاق عہد لیا تھا اہل کتاب سے کہ وہ لوگوں کو واضح کریں گے، بتائیں گے، حق بتائیں گے، وَلَا تَكْتُمُونَ، اور اس کو نہیں چھپائیں گے. یہ اللہ تعالیٰ میثاق بھی لیا ہے، عہد بھی لیا ہے. تو اس طرح سے شرعی علم کو چھپانا یہ سراسر بڑا گناہ ہے، گناہ کبیرہ ہے، اور وہ فرشتوں کی لعنت کا حقدار بھی ہو جائے گا اور اللہ تعالیٰ کی لعنت بھی اس پر رہے گی، اس طرح مومنین کی لعنت بھی رہے گی. ایک حدیث میں اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم اس شخص کے لیے وعید بتائی جو شرعی علم کو چھپاتا ہے. چنانچہ اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم فرماتے ہیں من سئل عن علم فکتمہ، کسی کو شرعی علم سے متعلق سوال کیا جائے اور وہ علم جانتا ہے، فکتمہ، پھر اس کو چھپاتا ہے، الجم یوم القیامت بلجام من النار، بلجام من نار، فرمایا کہ ایسے آدمی کو آگ کی لگام منہ میں دی جائے گی اس کے، جو شرعی علم کو چھپاتا ہے. شرعی علم کو چھپاتا ہے فرشتوں کی لعنت، فرشتوں کی لعنت سے مراد فرشتے بدعا کرتے ہیں اس کے لیے. تو دیکھیں جو آدمی شرعی علم کو پھیلاتا ہے، علم سکھاتا ہے، تو اس کے لیے فضیلت کیا ہے؟ اللہ کی مخلوقات اس کے لیے دعائیں کرتے ہیں، فرشتے رحمت کی دعائیں کرتے ہیں، حتیٰ کہ سمندر کی مچھلیاں دعائیں کرتی ہیں، چونٹیاں بلوں کے اندر سے دعائیں کرتی ہیں. تو اس کے برعکس اس کو کہا جاتا ہے جزاء العمل من جنسی، علم پھیلانے کے لیے اللہ کی مخلوقات دعائیں کرتی ہیں، تو جو علم چھپاتا ہے اس کے لیے مخلوقات کیا کرتی ہیں؟ لعنت بھیجتی ہیں، بد دعا کرتی ہیں، جیسا کہ یہاں پر اللہ کے فرشتے اور مومنین بد دعا کرتے ہیں. شرعی علم کو چھپانا حسب ضرورت، خصوصاً علم کو خاص کرنا خاص افراد کے لیے، اور دوسرے سے وقت ضرورت یا اس چیز کے حالات کے تقاضے کے مطابق وقتی طور پر علم کو خاص لوگوں کے ساتھ خاص کیا جا سکتا ہے، جیسا کہ اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم کی وہ حدیث جس میں آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا کہ اگر کوئی ابو ہریرہ رضی اللہ عنہ سے جوتا دے کر کے کہا تھا کہ کوئی بھی اس دیوار کے پیچھے ملے تو اس کو وہ اللہ کے ساتھ شرک نہ کرتا ہو، وہ اس کو جنت کی خوشخبری دے دیجئے، جنت کی خوشخبری دے دیجئے. جبکہ حضرت عمر رضی اللہ عنہ نے آ کر کے کہا تھا کہ اللہ کے رسول لوگ اسی پر اتکال کر لیں گے، اسی پر اتکال کر لیں گے. تو حالات اور پیش نظر اس علم کو محدود رکھا گیا تھا. اسی لیے ایک اور حدیث میں ایک صحابی صلی اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا لا تبشرهم فیتکلوا، لوگوں کو یہ بشارت مت دو، لوگ اسی پر اعتبار کر لیں گے. تو یہ کتمان علم میں نہیں آتا ہے، کتمان علم حق جانتے ہوئے لوگوں کو ناحق بتانا. ظاہر سی بات ہے اس یہ بڑا گناہ کس لیے ہے؟ کیونکہ زمین میں فساد ہے، زمین میں فساد ہے. اللہ کا ایک قانون ہے، اللہ کا ایک نظام ہے، اللہ نے آیات بھیجی ہوں، اللہ نے آیات نازل کی ہوں، اس چیز کو چھپا کر انسان لوگ جو ہے اپنی باتیں ناحق باتیں بتاتے ہیں، تو اس طرح سے لوگ بھی کئی لوگ ان ناحق باتوں پر کیا کرنے لگتے ہیں؟ عمل کرنے لگتے ہیں، تو ان کا بھی وبال اس کے اوپر آئے گا اور خود اس کا جھوٹ بولنے کا وبال بھی اس کے اوپر آئے گا. اسی لیے اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا من كذب علی متعمدا فليتبوأ مقعده من النار، جو کوئی مجھ پر جھوٹ باندھے وہ چاہیے کہ اپنا ٹھکانہ کہاں بنا لے؟ جہنم میں بنا لے. الغرض کتمان علم فرشتوں کی لعنت کے حقدار ہو جاتے ہیں، جو لوگ علم کو چھپاتے ہیں، شرعی علم کو چھپاتے ہیں، فرشتوں کی لعنت کے حقدار ہو جاتے ہیں. اسی طرح سے صحابہ کو گالی دینے والے، صحابہ کو جو گالی دیتے ہیں فرشتوں کی لعنت ان پر ہوتی ہے، جیسا کہ اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم نے حدیث میں فرمایا من سب اصحابی فعلیہ لعنت اللہ والملائکۃ والناس اجمعین، جو کوئی میرے صحابہ کو گالی دے گا اس پر اللہ کی، فرشتوں کی اور تمام لوگوں کی لعنت ہے. اللہ کی لعنت اس کی رحمت سے دوری ہے،
اللہ کی رحمت سے دوری ہے. فرشتوں کی لعنت, فرشتے بد دعا کرتے ہیں, اور لوگوں کی لعنت سے مراد لوگوں کا لان تان کرنا ہے. تو جو صحابہ کو گالی دیتے ہیں وہ فرشتوں کی لعنت کے حقدار ہوتے ہیں. دیکھیں صحابہ کے متعلق خصوصاً کیوں اتنی فرشتوں کی لعنت کے حقدار ہوئے, دو اعتبار سے. اس میں پہلی چیز یہ ہے, صحابہ کے متعلق قرآن کریم اور احادیث نے صاف صاف الفاظ میں ان کی تعریفیں, ان کے فضائل بیان کیے گئے ہیں. جیسے کہ اللہ تعالیٰ قرآن میں فرمایا, والسابقون الاولون من المهاجرین والانصار, ایمان میں سبقت کرنے والے مہاجرین اور انصار, وہ جو ہے اللہ تعالیٰ انہیں جنت میں داخل کریں گے, اس جنت میں جس کے نیچے نہریں ہوں گی. رضی اللہ عنہم ورضوا عنہ, اللہ ہمیشہ ہمیشہ کے لیے ان سے راضی ہو گئے. اسی طرح تحت الشجرہ, لقد رضی اللہ عن المؤمنین اذ یبایعونک تحت الشجرہ, درخت کے نیچے بیعت الرضوان, بیعت کرنے والے وہ صحابہ بھی اس میں کیا ہے, داخل ہو گئے. تو اصحاب بدر کے لیے پھر اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا, لا تصبوا اصحابی, میرے صحابہ کو مت گالی مت دو, خیر الناس قرنی, سب سے بہترین زمانہ میرا ہے, میرے صحابہ کا زمانہ ہے. تو اللہ اور اس کے رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے فضائل بیان کیا حدیث میں, کہ تم احد پہاڑ کے برابر سونا بھی خرچ کر لیں تو میرے صحابہ جو اللہ کے راستے میں مختصر خرچ کیے ہیں اس کے برابر بھی نہیں پہنچ سکتے. تو صحابہ کے فضائل پر اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم حدیث میں, اللہ تعالیٰ قرآن میں, تو گویا یہ قرآن اور حدیث کی مخالفت ہو گئی. تو اس اعتبار سے وہ فرشتوں کی لعنت کے حقدار ہو گئے. دوسری چیز یہ ہے کہ ہمیں دین کہاں سے ملا, ہم تک دین کہاں سے ملا, اس میں اصل سبب کون تھے. اللہ تعالیٰ نے صحابہ کو سبب بنایا, اور صحابہ بغیر کتمان علم کے, علم کو چھپائے بغیر اس دین کو امانت کے ساتھ ہم تک پہنچا دیا, اس دین کو امانت کے ساتھ ہم تک پہنچا دیا. تو دو باتیں اس میں ہو گئیں جس کی وجہ سے وہ فرشتوں کی لعنت کے حقدار ہو گئے. پہلی بات کہ اللہ نے ان کی فضیلت بیان کی ہے, ان کی تعریف کی ہے, رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے فضیلت بیان کی ہے, تعریف کی ہے, تو گویا اس کی مخالفت کرنے کی وجہ سے. اور دوسری وجہ سے ہمیں دین پہنچانے والے صحابہ, انہیں صحابہ کو گالی دینا کتنی بڑی بات ہے, جیسا کہ شیعین, رافضی وغیرہ سب صحابہ کو نعوذ باللہ ثم نعوذ باللہ گالی دیتے ہیں. تیسرے, بدعت کرنے والے بدعتی لوگ, ان پر بھی فرشتوں کی لعنت ہے. اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا, انس رضی اللہ عنہ راوی ہیں, من احدث حدثا فعلیہ لعنت اللہ والملائکۃ والناس اجمعین, جو کوئی دین میں نئی چیز ایجاد کرے گا, جو کوئی دین میں نئی چیز ایجاد کرے گا اس پر اللہ کی اور فرشتوں کی اور تمام لوگوں کی لعنت ہے. تو یہ میلاد النبی کیا ہے, دین میں ایجاد ہی ہے, نہ صحابہ نے کیا, نہ تابعین نے کیا, نہ تبع تابعین نے کیا, نہ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے حکم دیا, نہ قرآن میں اس چیز کا حکم دیا گیا تھا. تو بدعتیں, دین کے نام پر بدعت, دین کے نام پر, جو حتیٰ کہ وہ عبادت کی کیفیت بھی اگر حدیث میں نہیں بیان کی گئی ہے تو اپنی طرف سے کیفیت عبادت, عبادت کی کیفیت ایجاد کرنا, یا دیگر چیزیں جو دین ہی میں نہیں ہے دین کی طرف منسوخ کرتے ہوئے عبادات کو خاص کرنا, یہی لوگ بدعتی کہلاتے ہیں. ان کے لیے دیگر احادیث میں وعیدیں ہیں. ایک تو یہ ہے کہ کل قیامت کے دن حوض کوثر سے بھی محروم ہو جائیں گے, اور اسی طرح یہ لوگ فرشتوں کی اور اللہ تعالیٰ کی اور تمام لوگوں کی لعنت کے حقدار بھی ہو جائیں گے. ایک اور حدیث میں یہ بیان کیا گیا, من احدث حدثا او آوا محدثا, جو کوئی بدعت ایجاد کرے گا یا کوئی بدعتی کو پناہ دے گا تو اس پر بھی اللہ کی لعنت, فرشتوں کی لعنت, تمام لوگوں کی لعنت. یہاں پر بدعت ایجاد کرنے سے کیا مراد ہے, ایک وہ چیز لانا جو دین میں نہیں ہے, جس کا اللہ اور اس کے رسول نے حکم نہیں دیا ہے. دوسرا مطلب یہ بھی ہو سکتا ہے کہ دنیاوی امور میں, دنیا میں کسی گناہ کا موجد بننا, یعنی ایسا کوئی گناہ کا کام کرنا جو تمام لوگوں کے لیے اس گناہ کی فراوانی ہو رہی ہے. جیسے مثال کے طور پر کوئی ایک یوٹیوب چینل بنایا,
گانے اس کے اندر فٹ کر دیا. اب یہ برا کام اس نے شروع کر دیا. اب یہ گانے جتنے بھی لوگ سنتے رہیں گے, دیکھتے رہیں گے, میوزک سنتے رہیں گے, موسیقی سنتے رہیں گے, فلمیں دیکھتے رہیں گے, اس کا پورا گناہ اس کے اوپر آتا رہے گا. تو یہ بھی ایسا آدمی بھی یہاں پر مراد ہو سکتا ہے. اسی طرح سے جرم, بڑے بڑے جرائم, گناہ کرنے والا وہ شخص بھی اس کے اندر آ جاتا ہے. اب رہا محدث, یعنی وہ آدمی جو بدعتی کو پناہ دیتا ہے, اس پر بھی اللہ اور اس کے رسول کی لعنت, فرشتوں کی لعنت اور لوگوں کی لعنت. اس کا مطلب یہ ہے کہ بدعت کو پھیلانے میں ساتھ دینا, یا پھر کسی مجرم کی مدد کرنا, جرم میں مدد کرنا, تو وہ تمام لوگ اس کے اندر داخل ہو جاتے ہیں. چوتھے نمبر پر اپنے بھائی کو ہتھیار بتانا, کسی نوکیلے چیز, ہتھیار, لوہے کی چیز, چاہے گرچہ مارنا مقصود نہ ہو, مزاحن ہی بتانا جو ہے شریعت میں جائز نہیں ہے. علی رضی اللہ عنہ راوی ہیں, اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم فرماتے ہیں, من اشار الى اخیہ بحدیدۃ فان الملائکۃ تلعنہ, جو کوئی اپنے بھائی کو کسی ہتھیار کو یا نوکیلی چیز کو بتاتا ہے تو اس پر فرشتوں کی لعنت ہے. دیکھیں ہمارا شریعت اسلام پیس, اسلام کا معنی ہے پیس, امن و شانتی. شریعت میں کسی کو ہتھیار بتانا, کسی کو تکلیف دینا اپنی زبان سے, اپنے ہاتھ سے, اپنے ذریعے سے, یہ شریعت میں قطعاً درست نہیں ہے. تو یہ ہتھیار بتانا ایک بہت بڑا جرم کہلاتا ہے, جس کی وجہ سے وہ فرشتوں کی لعنت کے حقدار ہوتے ہیں. اسی طرح حقیقی باپ کو چھوڑ کر دوسروں کی طرف نسب ملانا, حقیقی باپ کو چھوڑ کر دوسرے باپ کے نام سے پکارنا, یعنی عبداللہ بن عبد الرحمن باپ کا نام ہے, تو جانتے ہوئے بھی عبد الرحمن باپ کو چھوڑ کر دوسرے باپ کو طرف منسوب کرنا, یہ بھی سراسر گناہ ہے. اللہ تعالیٰ سورۃ الاحزاب میں خود آغاز محمد صلی اللہ علیہ وسلم کے گھر سے کیا, جو محمد صلی اللہ علیہ وسلم حضرت زید رضی اللہ تعالیٰ عنہ ان کے لے پالک تھے, ہاں آزاد کردہ غلام تھے, آپ صلی اللہ علیہ وسلم کے گھر پر ہی رہتے تھے, اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم کی تربیت میں ہی بڑے ہوئے وہ. تو لوگ زید بن محمد, زید بن محمد کہنا شروع کر دیا, جبکہ اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم کسی بھی لڑکے کے, جو بھی لڑکے ہوئے تھے, ابراہیم وغیرہ سب وفات پا گئے, کوئی بھی لڑکے اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم کے نہیں تھے. تو اللہ تعالیٰ قرآن کریم میں آیت نازل فرما دیا, ادعوہم لآبائہم ہوا اقسط عند اللہ, ان کو اپنے باپوں کے نام سے پکارو, اگر باپ کا نام نہیں جانتے ہیں تو وہ تمہارے دینی بھائی ہیں, وہ تمہارے دینی بھائی ہیں. اللہ تعالیٰ قرآن کریم میں یہ آیت نازل فرما دی. تو اس طرح سے باپ کا نام جانتے ہوئے دوسرے باپ کی طرف, دوسرے کو باپ ٹھہرانا یا اس کا نسب اس کے ساتھ ملانا, یہ بھی جو ہے سراسر گناہ ہے. کیوں؟ اس میں دو چیزیں ہوتی ہیں, ایک اللہ تعالیٰ جو نعمت دیا ہے نسب کی, ہاں شریعت مطہرہ میں نسب کی حفاظت, اس پر بہت زیادہ زور دیا گیا ہے, نسل کی حفاظت, نسب کی حفاظت, خاندان کی حفاظت, شریعت مطہرہ نے اس پر زور دیا ہے. تو اللہ تعالیٰ کی دی ہوئی نعمت کا, نعمت کی ناشکری ہوگی. باپ یہ ہے, نعمت اس کو دیا ہے, مگر اس نعمت کو دوسروں کی طرف منسوب کرنا گویا یہ اللہ تعالیٰ کی ناشکری ہوئی نہیں ہوگی, اللہ تعالیٰ کی ناشکری ہوگی. اور دوسری بات یہ ہے حق وراثت کی پامالی ہوتی ہے اس میں, کیونکہ بیٹے کو حقیقی باپ کی وراثت دی جائے گی, اگر دوسرے باپ کی طرف منسوب کی جائے گی اس کو وراثت اس کی مل جائے گی, تو حقیقی بیٹے کیا ہو جائیں گے؟ محروم ہو جائیں گے, اور حقیقی باپ کی وراثت سے یہ محروم ہو جائے گا. تو وراثت کے معاملے میں بھی شریعت مطہرہ بہت زیادہ زور دیا گیا ہے, جس کی وجہ سے یہ فرشتوں کی لعنت کے حقدار ہوں گے. حدیث ہے علی رضی اللہ عنہ راوی ہیں, من ادعا الى غیر ابیہ فعلیہ لعنت اللہ والملائکۃ والناس اجمعین, جو کوئی دوسرے باپ کی طرف منسوب کرے, پکارے کسی لڑکے کو, تو اس پر اللہ کی, فرشتوں کی اور تمام لوگوں کی لعنت ہے. اسی طرح سے نمبر چھ, شوہر کی نافرمانی کرنے والی بیوی,
اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم دیکھیں شوہر کے حقوق ہیں بیوی پر، بیوی کے حقوق ہیں شوہر پر، تو انہی حقوق میں سے ایک حق یہ ہے، بستر کا حق باہم میاں بیوی کا ہے، تو اس بستر کے حق سے اگر عورت حق تلفی کرتی ہے تو اس پر فرشتوں کی لعنت، کیونکہ شریعت مطہرہ میں بیوی پر شوہر کی خدمت، شوہر کی خدمت کو واجب کیا ہے، اور یہ حق ہے کہ وہ شوہر کی خدمت کریں، اور شوہر کی خدمت میں سے یہ چیز بدرج اولا داخل ہوتی ہے کہ اس کو بستر کا حق عطا کریں. ابو ہریرہ رضی اللہ عنہ راوی ہیں، فرماتے ہیں اذا دعا الرجل، اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا اذا دعا الرجل امرأته، اگر کوئی شوہر اپنی عورت کو بلائے الی فراشہ، بستر کی طرف، فلم تأتیہ، وہ نہیں آتی، فبات غضبان علیہا، اور وہ اس پر ناراض ہو کر سو گیا، غصہ ہو کر سو گیا، لعنتہ الملائکۃ حتی تصبح، فرشتے صبح تک اس کو لعنت بھیجتے رہتے ہیں. ایک حدیث میں یہ ہے یہاں تک کہ وہ رجوع کر لے تب تک فرشتے کیا کرتے ہیں، لعنت بھیجتے رہتے ہیں. دیکھیں شوہر بیویوں کو حکم دیا گیا ہے شوہر کی اطاعت کرنے کی، شوہر کی شکر گزار بننے کی، تو یہ بستر پر نہ جانا، شوہر کی ضرورت پوری نہ کرنا، گویا یہ شوہر کی عملی طور پر ناشکری ہے. شوہر خوش تو اللہ تعالیٰ اس عورت سے خوش ہوتا ہے، ظاہر سی بات ہے. آٹھ دروازے کس کے لیے کھول دی جائیں گی؟ جنت کے آٹھوں دروازے، جو پنج وقتہ نمازوں کی حفاظت کرے، اپنے دامن کی حفاظت کرے، روز رمضان کے روزے رکھے اور اپنے شوہر کی اطاعت کرے، تو جنت کے آٹھوں دروازے اس کے لیے کھول دیے جاتے ہیں. تو اس طرح شوہر کے بلانے پر نہ جانا یہ شوہر کی ناشکری ہے، جس پر اللہ تعالیٰ بھی ناراض ہوتے ہیں. اور آخری چیز، اسی طرح سے ایک اور حدیث میں یہ کہا گیا ہے اذا دعا الرجل زوجته لحاجته فلتأتيه وان كانت على التنور، اگر شوہر اپنی بیوی کو اپنی ضرورت کے لیے بلائیں تو اس کو چاہیے کہ جائے گرچہ وہ تنور پر ہی کیوں نہ ہو، آگ کی بھٹی میں ہی کیوں نہ ہو، یہ چیز بتائی گئی ہے. اور اسی طرح سے جو اللہ تعالیٰ کے حکم کو نافذ کرنے میں روک تھام کرنے والوں پر بھی فرشتوں کی لعنت ہوتی ہے. یہ کچھ مختصراً میں آپ کے سامنے ذکر کیا ہوں. اللہ تعالیٰ سے دعا کرتا ہوں کہ اللہ تعالیٰ ہم تمام کو فرشتوں کی لعنت سے محفوظ رکھے اور فرشتوں کی دعاؤں کا حقدار ہم تمام کو بنائے. آمین. وآخر دعوانا ان الحمد للہ رب العالمین.